بسم اللہ الرحمن الرحیم. المائدہ, the table, part 8. Verse 120 reminds us that everything in the heavens and the earth belongs to Allah. Verse 1 addresses believers, urging them to honor their agreements with Allah. Verse 3 to 5 discusses the permissibility of marriage with the people of the book, keeping in mind followers of earlier divine revelations and not the altered one, and the permissibility of consuming their food. Subhanallah. Bismillah الرحمن الرحیم. المائدہ, دسترخوان, حصہ 8. آیت 120 ہمیں یاد دلاتی ہے کہ زمین و آسمان کی ہر چیز اللہ کی ہے. آیت 1 مومنوں کو مخاطب کرتے ہوئے اس پر زور دیتی ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ اپنے معاہدوں کا احترام کریں. آیت 3 سے 5 اہل کتاب یعنی پچھلی اصل کتاب, نہ کہ ترمیم شدہ آسمانی کتابوں کے پیروکاروں کے ساتھ شادی کی اجازت اور ان کے طعام سے کھانے پینے کی اجازت پر بحث کرتی ہے. سبحان اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. المائدہ, دسترخوان, اتما برخا. یوسل او شلم آیت مونگتا یادونا کئی چے ہر سر چے پا اسمانونو اوزمکا کی دی دا اللہ ملکیت دے. رنبے آیت مومنانو تا خطاب کوی چے دوی تا دا خدای سر دا خپلو ترنونو درناوی کوی. درم تر پینزم آیتونا دا اہل کتابو یعنی تا دل شوی نا بلکہ اصل کتاب پیروانو سرا دا واد دا جواز او دا حاغوی دا خوڑو دا خوڑلو پا جواز پا اڑا بحث کوی. سبحان اللہ.